बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नाज़रीन, कुरान पाक में एक ऐसी आयत है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान है कि अल्लाह ने उसमें ऐसा असर रखा है कि अगर कोई इस आयत का वजीफ़ा करे, विर्द करे, इस आयत को थाम ले, इस आयत पे ऐसा यकीन रखे, तो यकीन करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको बेइंतहा छप्पड़ फाड़ का रिज़्क ऐसी जगह से अता फरमाते हैं जहाँ से उस शख्स को गुमान भी ना हो, यानी गुमान भी ना हो। नाज़रीन, गुमान क्या होता है कि रिज़्क कहाँ से आना है, वहाँ से आना है, यहाँ से आना है। इंसान ने कई दफ़ा कारोबार किया होता है, या बाज़ दफ़ा इंसान ने किसी से जो है वो किसी बंदे ने मांगे होते हैं कि भाई मुझे इतने पैसे चाहिए, वो कर्ज़ा चाहिए, या इस तरीके से, या इंसान ने कोई चीज़ बेचनी होती है। लेकिन ये आयत ऐसे काम करती है, जब मैं लफ्ज़ इख्तियार करता हूँ ना कि ये आयत ऐसे काम करती है, तो आयत में जो अल्फाज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अता फरमाए होते हैं, अल्लाह ने वो जो अल्फाज उस आयत के, उनमें असर ऐसा रखा होता है कि जब आप उसका विर्द करते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हीं बताए गए अल्फाज, और अल्फाज भी तो आए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बताए हैं, किसी और जगह से तो नहीं आए। तो नाज़रीन, वो अल्फाज, वो जितनी भी कलिमात कुरान पाक में हैं, ये अल्फाज इंसान की मदद को आते हैं। आपने सुना होगा, पढ़ा होगा कि कुरान मजीद भी क़यामत वाले दिन एक बंदे की सूरत में सामने आएगा, और उस बंदे को वो जहन्नम में जाने नहीं देगा, सामने खड़ा हो जाएगा जहन्नम के दरवाज़ों के सामने, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से फरमाएगा कुरान पाक कि मैं इसको जहन्नम में नहीं जाने दूंगा, ये बंदा मेरा विर्द करता था, मेरी तिलावत करता था, मुझे पढ़ता था, तो ये जहन्नम में कैसे जा सकता है। जी नाज़रीन, जो इंसान कुरान पाक की तिलावत करता रहता है। हम इस चैनल पर आपको जो वजीफ़े बताते रहते हैं, आयात बताते रहते हैं, ये भी तो कुरान पाक के बताते हैं। हमारी पूरी कोशिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो आपको वज़ाइफ बताएं वो कुरान पाक में से हों, अहादीस मुबारक में से हों, ताकि वो बाबरकत कलाम भी हो और करने में आपको सवाब भी हो, और उसमें किसी किस्म का भी नुकसान ना हो। क्योंकि कुछ कलिमात, कुछ ऐसे अल्फाज भी होते हैं जो जिन्नात के बताए हुए होते हैं, और वो जो अक्सर औकात जो कि आमिल लोग होते हैं, सड़क पर बैठे हुए, या जो अपनी दुकानदारी चला रहे हैं, जिनके यूट्यूब चैनल भी हैं, वो लोगों को ऐसे अल्फाज भी बता देते हैं जो अल्फाज नुकसान का बायस भी बनते हैं। किसी वीडियो में हम आपको वो भी बता देंगे कि वो कौन कौन से ऐसे वज़ाइफ हैं जो आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। वो वज़ाइफ ना कुरान पाक में से होते हैं, ना अहादीस मुबारक में से होते हैं, ना ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं में से होते हैं, और ना ही किसी वली अल्लाह के बताए हुए होते हैं। तो ज़ाहिर है वो तो जिन्नात के, कुछ शयातीन के बताए हुए अल्फाज होते हैं, तो वो इंसान को नुकसान ही पहुँचाएँगे। इसलिए नाज़रीन, हम जितने भी आपको वज़ाइफ बताते हैं, आप बेशक सारा दिन पढ़ें, सारी उम्र पढ़ें, दिन रात पढ़ें, पढ़ते ही जाएं, सारी उम्र पढ़ते रहें, आपको उसके फ़ायदे ही फ़ायदे होंगे। वो आपके नामा आमाल में सवाब बढ़ता ही रहता है। तो नाज़रीन, कोई भी अगर आप काम कर रहे हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल आपको उम्मीद ही नहीं है कि मैं ये कारोबार करूँगा तो ये कामयाब हो पाएगा, मुकम्मल हो पाएगा कि नहीं, ये कारोबार चलेगा कि नहीं, मैंने ये नौकरी करनी है, ये करूं या ना करूं, मैंने ये जॉब करनी है, मैंने ये काम करना है, करूं या ना करूं। तो नाज़रीन, अंदाज़ा लगाइए कि ज़ाहिर है कि इंसान नहीं जानता, डरता है। लेकिन ये जो मैं आपको वजीफ़ा बता रहा हूँ, ये आप अगर साथ साथ करना शुरू कर देंगे अपने कारोबार के, अपनी जॉब के, या रोज़ाना के मामलात में अगर आप ये करना शुरू कर देंगे, तो नाज़रीन, मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के भरोसे ये कसम उठा सकता हूँ कि आपका कोई काम भी नाकाम नहीं जाएगा, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको गैब के ख़ज़ानों से वहाँ से रिज़्क़ अता फरमाएगा जहाँ से आप गुमान भी ना कर सकते हो। इतना ये बड़ा अमल है। अब ये अमल करना कैसे है, ये नाज़रीन, इस अमल की शुरुआत बड़ी आसान है। बस आपने करना क्या है, बहुत आसान,
کہ آپ نے یہ عمل جب شروع کرنا ہے، فار ایگزامپل آج سے شروع کریں، کل سے کریں، پرسوں سے کریں، ترسوں سے کریں، کرنا کیا ہے کہ آپ نے سب سے پہلے جب آپ کوئی نماز پڑھ چکے ہوں، خواہ وہ فجر کی ہے، ظہر کی ہے، مغرب کی ہے یا عشاء کی ہے، عصر کے بعد نہیں، اگر آپ یہ ساری 4 نمازیں آپ نے پڑھی ہوئی ہیں، کسی بھی نماز کے بعد، چاہے تو مغرب کی، چاہے تو عشاء کی، تو آپ نے 2 نفل نماز جو ہے وہ حاجت پڑھنی ہے، 2 نفل نماز حاجت، یہ بس آپ نے پڑھ لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 33 دفعہ یہ آیت مبارکہ پڑھنی ہے، اول آخر درود پاک، اول آخر درود پاک 3 بار۔ درود پاک سے مراد ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اتنا آسان عمل ہے، ایک بار اب آپ نے پڑھ لی، اب نیکسٹ ٹائم آپ کو صلاۃ الحاجات جو ہے وہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، جو 2 رکعت نماز ہے، بس آپ نے روزانہ کسی وقت بھی جو آپ وقت مقرر کر رہے ہیں کر لیں، پھر وقت آپ نے چینج نہیں کرنا۔ فار ایگزامپل آپ نے اگر اس کو مغرب کے بعد رکھ لیا ہے یا عشاء کے بعد رکھ لیا ہے تو 33 بار آپ نے اول آخر درود پاک آپ نے یہ ورد کر دینا ہے اس آیت کا۔ چھوٹی سی آیت ہے، آپ 33 بار سمجھ لیں کہ 3 منٹ میں پڑھ لیں گے میکسیمم۔ 3 بار درود پاک، 3 بار یہ آیت، اور اس کے بعد پھر 3 بار درود پاک، آپ کا ایک دن کا عمل ہو گیا۔ پہلے دن بس 2 نفل نماز حاجت سے شروع کرنا ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ والدین چاہیں تو اپنی اولاد کے لیے پڑھ لیں، لیکن وہ اولاد جو خود کاروبار کر رہی ہے اگر یہ عمل کریں تو اس کے لیے سب سے بہترین ہے۔ عمل ہے کیا، میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ فرض نماز پڑھنے کے بعد آپ نے 3 بار آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، 2 نفل نماز حاجت، جو مرضی آپ سورہ فاتحہ کے ساتھ جو مرضی صورت ملا لیں، کوئی قید نہیں، کچھ نہیں۔ اس کے بعد آپ نے 33 بار یہ آیت پڑھنی ہے، سورہ الطلاق کی آیت نمبر 3 ہے، سورہ الطلاق کی آیت نمبر 3 ابھی میں اسکرین پر دکھا دیتا ہوں، آیت بھی اور ترجمہ بھی، اور پھر یہ 33 بار پڑھنے کے بعد اور 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد ایک دن کا وظیفہ ختم۔ دوسرے دن آپ نے بغیر صلاۃ الحاجات کے، بغیر 2 نفلوں کے، صرف آپ نے 33 بار آیت پڑھنی ہے اور آپ کا وظیفہ سمجھے کہ دوسرے دن کا مکمل۔ اب آپ نے یہ کم از کم 41 دن یہ کرنا ہے، 41 ڈیز تک یہ کرنا ہے۔ اس کے ساتھ اگر آپ کوئی عمل کر رہے ہیں، اس کے ساتھ اگر کوئی آپ وظیفہ کر رہے ہیں تو کوئی فرق نہیں، کوئی ٹکراؤ نہیں، کچھ نہیں، اور مجھ سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں، کیونکہ میں آپ کو اجازت عام دے رہا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ یہ آپ کریں، ابھی سے کرنا شروع کر دیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔ سورہ الطلاق کی جو کہ سورہ 65 نمبر 65 نمبر سورہ الطلاق ہے، آیت نمبر 3 ہے۔ آیت کیا ہے یہ دیکھیے اسکرین پہ آ رہی ہے، وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ اس کا مطلب ہے کہ اللہ اس کو ایسی جگہ سے رزق دے گا، لا یحتسب، جہاں سے وہم و گمان بھی نہ ہو۔ وَمَن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ، اور جو اللہ پر بھروسہ رکھے تو وہ اس کو کفایت کرے گا۔ یعنی آپ اللہ پہ بھروسے رکھ کے یہ عمل کریں تو اللہ رب العزت آپ کو کفایت کر دے گا۔ اور اگلی آیت دیکھیے، ان اللہ بالغ امرہ، اور اللہ اپنے کام کو جو کرنا چاہتا ہے پورا کر دیتا ہے۔ اللہ آپ کو توفیق عطا فرمائے گا کہ جو آپ کام کرنے جا رہے ہیں اللہ رب العزت وہ آپ کو بھی پورا کرائے گا۔ اور آگے جو اس کے آخری الفاظ ہیں، قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، کہ اللہ نے ہر چیز کا اندازہ مقرر کر رکھا ہے۔ اور یہ یقین کیجئے کہ ناظرین آپ کی زندگیاں بدل جائیں گی، آپ مجھے دعائیں دیں گے، آپ کہیں گے کہ یہ آپ نے جس بھروسے پہ دیا تھا اللہ نے ویسے ہی ہماری جھولیاں بھر دی ہیں اور چھپڑ پھاڑ کے دیا۔ تو بس 33 بار پڑھنا ہے۔ کیسا؟ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قد جعل اللہ لکل شیء قدرا۔
تو بس یہ ہے ناظرین، آپ بسم اللہ کیجئے، شروع کیجئے، اور میری اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ یا اے میرے رب ذوالجلال والاکرام، یا اکرم الاکرمین، یا غفور الرحیم، یا ارحم الراحمین، جو بھی یہ وظیفہ کرے، اے میرے رب، اے میرے پیارے رب، میرے دوست، میرے پیارے اللہ تعالیٰ جی، اس کی مدد فرمائیے گا، اس کی غیبی مدد فرمائیے گا، اس کے ہر کام کو آسان کر دیجیے گا، اور یا رب العزت اس کو خوشیاں عطا فرمائیے گا، کیونکہ تیرے نام کے ساتھ ہی وہ یہ شروع کرنے جا رہے ہیں۔ تو یا رب العزت ہمارے بھی عزت رکھ لینا، اور یا رب تو خیر کسی کی خالی جھولی جو ہے وہ نہیں واپس جانے دیتا، تو مجھے امید ہے یا رب کہ جو بھی یہ کرے گا انشاءاللہ جو ہے وہ اپنی گمان سے زیادہ، اپنی سوچ سے بھی زیادہ حاصل کرے گا۔ آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔